La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. شہادت عثمان۔ امام احمد مسند امام احمد میں ایک حدیث روایت کرتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی کے آخری دن اکٹھے 20 غلام آزاد کیے، شلوار منگوا کر مضبوطی سے باندھ لی، حالانکہ اس سے پہلے زمانہ جاہلیت یا زمانہ اسلام میں انہوں نے اسے کبھی نہ پہنا تھا، اور فرمایا کہ میں نے آج رات خواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرات شیخین کو دیکھا ہے، یعنی کہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما۔ یہ حضرات مجھ سے کہہ رہے تھے کہ صبر کرو، کل کا روزہ تم ہمارے ساتھ افطار کرو گے۔ پھر انہوں نے قرآن شریف کا نسخہ منگوایا اور اسے کھول کر پڑھنے کے لیے بیٹھ گئے، اور اسی حال میں انہیں شہید کر دیا گیا جبکہ قرآن کریم کا وہ نسخہ ان کے سامنے موجود تھا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔